ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا قول آپ کو یاد نہیں، جس میں فرماتے ہیں کہ کیوں تم اپنے کو دوسرے کا بندہ قرار دیتے ہو جبکہ خدا نے تجھے آزاد پیدا کیا ہے؟ اے درد بتا کچھ تو ہی پتا، اب تک یہ معما حل نہ ہوا، ہم میں ہے دل بے تاب اے علی حجت حق، اے علی مشکل کشا، آپ اپنی دور میں کوفی کے لوگوں سے شکوا فرماتی تھی کہ جب آپ گرمیوں میں ان کو فرماتی تھی کہ جہاد کے لیے نکلو تو وہ بہانہ کرتی تھی کہ ابھی گرمی ہے، سردیوں میں ہم جائیں گے، جب سردیوں کا وقت آتا تھا تو بہانہ کر کے کہ ابھی سردی ہے، جب گرمیاں جائیں گے ہم جہاد کے لیے چلیں گے۔ اے علی حق، آؤ کراچی کے جوانوں کو دیکھو کہ آج آپ کے نام کی حفاظت کے لیے، آج آپ کی کلمی کی، پاکستانی اسلامی میں حفاظت کے لیے نہ گرمی سے ڈرتے ہیں نہ سردی کا خیال کرتے، ہر جگہ پر علی علی کا نعرہ لگاتے ہیں۔ مارا میں حیرت، میں حیرت و حسرت کا مارا، خاموش کھڑا ہوں ساحل پر، میں حیرت دریائے محبت کہتا ہے۔ جب ہم علی کا نعرہ لگاتے ہیں تو آپ کے پروپیگنڈے سازش سب باطل ہو جاتے ہیں، کوئی نہیں ہے جو علی کا منکر ہو، اگر علی کے نعرے کا منکر ہو شیعوں میں سے ہم اس پر لعنت بھیجتے ہیں۔ ہمارے معصوم جوانوں کے ذہن میں یہ غلط بات ڈالتے ہیں کہ شیعوں میں بھی کچھ پیدا ہو گئے ہیں جو یا علی کی منکر ہے۔ اے علی، اگر آپ کے نام سے منکر ہو تو پھر وہ کس طرح آپ کی شفاعت کا توقع رکھ، وہ تو پھر آپ کا شیعہ ہی نہیں رہ سکتا۔ لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں، منزل پہ پہنچتے ہیں دو ایک، اے اہلِ زمانہ قدر کرو۔ یہ قومیت کا، لسانیت کا جو ایک فتنہ آج کل خصوصاً پاکستان میں ہماری سر پر آ پڑا ہی ایک فتنہ ہے، لذا اگر ہم چاہتے کہ اس فتنے سے بچ جائیں تو پھر صرف اور صرف ہمیں قرآن کے ہاں پناہ لینا چاہیے۔ مرغان قفص کو مرغانِ قفص کو پھولوں نے، اے شاد یہ کہلا بھیجا ہے، آ جاؤ جو تم کو آنا ہو۔ آپ اسلام کی سپاہی کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، اس لیے دشمنان اسلام کی دلوں میں آپ کے لیے بغض ہے، وہ آپ سے انتقام لینا چاہتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ ہم ان کے ہاتھ لے موقع دے دیں اور وہ جو چاہے اسی طریقے سے آپ کے اور ہمارے خلاف، یعنی اس تنظیم کے خلاف اپنے زہر اگلائے۔ آج بھی اگر ہم یا سرمایہ داری اور یا سوشلزم کے نعرے کے دکھے میں آ جائے تو پھر ہم سے بدبخت لوگ کون ہوں گے؟ آ جاؤ جو تم کو آنا ہو، ایسے میں ابھی شباب ہے،
اگر ہم اتحاد بین المسلمین کا نعرہ بلند کرتے ہیں لیکن اتحاد بین المومنین کو ہم نظر انداز کر لیں تو لوگ ہم پر ہنسیں گے ہنسیں گے یا نہیں ہنسیں گے بے خدا جس قدر ہم اتحاد بین المسلمین کے حامی ہیں اس سے چند گنا بالاتر ہم اتحاد بین المؤمنین کے قائل ہیں اور ان کو واجب سمجھتے ہیں ہم حکومت کو بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے قانون میں یہ ڈالا گیا ہو کہ ملت جعفریہ اختلاف کا شکار ہو گئی ہے تو آپ کو اس غلط فہمی میں مبتلا نہ ہونا بے خدا آج ملت جعفریہ کی چھوٹی بچی مستورات تک سب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم پاکستان میں اپنے لیے صرف اور صرف ایک جعفریہ مانگتے ہیں تعبیر ہے جس کی حسرت غم اے ہم نفس ہو وہ کھا گئے ہو